अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम IM पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शेर अफगन बुज़दार। मैं इस वक्त डेरा गाजी खान के कबायली इलाके भारती के रिहायशी करीम बख्श के घर में मौजूद हूं। ये यहाँ पर तौसा के एक नवाही इलाके में, एक कस्बे में इस वक्त रहता है। इस वक्त ये जो मकान आप लोगों को नज़र आ रहा है, फुटेज में नज़र आ रहा है, वो इसके घर के मनाजिर हैं। और ये मकान भी इनका अपना नहीं है, ये एक किराए के घर पे बैठा हुआ है। लेकिन अब जो दिलचस्प बात है वो ये है कि इनके जो वारंट हैं वो लाहौर के एक कोर्ट ने जारी किए हैं, जो बाकायदा तौर पर DPO डेरा गाजी खान को मिले और उसके बाद थाना भारती को उसके जो वारंट हैं वो मौसूल हुए हैं कि इस बंदे को गिरफ्तार करके लाहौर लाया जाए और अदालत के रूबरू पेश किया जाए। अब इनके ऊपर जो एलिगेशंस हैं वो क्या है कि इन्होंने 20 करोड़ रुपए नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से उधार लिए। कब लिए हैं? सन 2000 में इन्होंने 20 करोड़ रुपए 20 साल पहले गवर्नमेंट से उधार लिए, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से। और उसके बाद अब 21 साल बाद बैंक को ये याद आया कि इनके पैसे इनको देने हैं और उन्होंने कोर्ट से रुजू किया और बाकायदा तौर पर अब इनके वारंट जो है वो जारी हो चुके हैं। अब हम इनसे पूछते हैं कि इनकी तालीम क्या है, ये किस तरह इनको यहाँ पर फंसाया गया, घसीटा गया, और ये पहले क्या काम करता था, किसके पास इन्होंने मुलाजमत की। चाचा अब्दुल करीम बख्श सॉरी, तुसा मेरे को ये दसो कि तुम्हारी तालीम क्या है? पहले मेरे को अनपढ़ हूँ सर मैं। स्कूल गया हमें? नहीं, कोई नहीं गया हम सर। एक नहीं भी कहीं नहीं गया हमें। अच्छा जी। तो अच्छा, पहली बात तो ये है, आपने इनकी बात सुनी है कि ये एक दिन भी स्कूल नहीं गया। एक कंपनी रजिस्टर्ड हुआ जिसका एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था, मैनेजिंग डायरेक्टर था और इसके अलावा चीफ एग्जीक्यूटिव बना। उसमें करीम बख्श वल्द गुल मोहम्मद सकना भारती को डायरेक्टर बनाया गया, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में रखा गया और उसी कंपनी की वसातत से नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से 20 करोड़ रुपया लोन लिया गया और उसके बाद वो लोन वापस नहीं हो सका, जिसकी वजह से इनके वारंट जारी हुए। अब इनसे पूछते हैं कि ये काम क्या करता था, ये कहाँ मुलाजमत करता रहा है, ताकि ये पता चले कि ये वाकई ये जिस कंपनी का नाम इवान सीमेंट कंपनी लिमिटेड है, क्या ये वाकई ये कंपनी था भी सही या इन्होंने कभी काम भी किया है। इनसे बात करते हैं। आप बताएं, आपने पहले कहीं मुलाजमत की है? सर मैं पहले FC में रह गई हूँ, मलेशिया में, बलूचिस्तान। उधर क्या रहे हैं आप? सर मैं सिपाही रह गई हूँ। अच्छा जी। तो ये कहाँ, अब आप वहाँ से कब रिटायर हुए हैं? मैं सर रिटायर हो गया तकरीबन सन 85। सन 1985 में 85 आप FC से रिटायर हुए। अच्छा, उसके बाद आपने कहाँ मुलाजमत किया? मैं गाजी टेक्सटाइल मिल में रह गई सर। गाजी टेक्सटाइल मिल। जी। तो गाजी टेक्सटाइल के बाद फरूख खान सदर बने, चोटी टेक्सटाइल ना रखी गए। अच्छा, पहले इसका नाम था गाजी टेक्सटाइल मिल और उसके बाद इसका नाम चोटी टेक्सटाइल मिल रखा गया। अच्छा, आप ये बताएं कि ये मिल जो था ये किसकी मलकियत था, कौन इसका मालिक? जाफर खान लेगारी सर। सरदार जाफर खान लेगारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA है वो? जी सर। अच्छा, आपने उनके पास कितने अरसा काम किया है? तकरीबन 9-10 साल में रह गई, ऐसे मुझे याद नहीं है, तकरीबन 13 साल में रह गई। एक दफा मैं छोड़ देता था फिर मैं जाता था, एक दफा मैं छोड़ देता फिर मैं जाता था। अच्छा, वहाँ पर आप क्या काम करते थे सरदार जाफर खान लेगारी के साथ? सिक्योरिटी गार्ड था सर मैं। आप वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड थे? तो फिर ये कंपनी जो है आपके नाम पर रजिस्टर्ड है, आप जिसके डायरेक्टर बने हुए हैं, आपके ये जो वारंट हैं ये लाहौर के एक कोर्ट ने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आपको भेजे हैं। तो इसमें आप पर इल्जाम है कि आपने 20 करोड़ रुपए गवर्नमेंट से उधार लिया और फिर वापस नहीं किया। सर मुझे कोई पता नहीं, कोई इल्म नहीं है सर। मैं इधर अपना घर में था, मुझे भारती में दफेदार कहा कि भाई आपके ऊपर वारंट है, मुझे ख्वाब भी ख्याल नहीं था सर। अच्छा, ये आप इनमें से किसी बंदे को जानते हैं? ये पूरा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, मैं इनके नाम ले रहा हूँ, ठीक है ना?
اس کا وہ کہہ رہے ہیں مینیجنگ ڈائریکٹر میاں راشد ارشد تھا، اس کو جانتے ہیں؟ نہیں سر میں نہیں جانتا ہوں اس کو. اچھا، اور اس کے علاوہ محمد لطیف کو جانتے ہیں؟ نہیں جانتا ہوں سر میں. اور محمد لطیف کے بعد ان کی مسز ہے نہید سعید. نہیں جانتا ہوں سر میں کسی کو نہیں جانتا ہوں سر. اچھا، آپ نے ان کی یہ جو گفتگو ہے یہ آپ نے سنی ہے، کیونکہ یہ اس لیے بار بار کہہ رہے ہیں میں کسی کو نہیں جانتا، کیونکہ ان کے پاس یہ پہلے سے یہ کاغذ موجود ہے. ان کو وکیل نے بتایا ہے کہ اس کمپنی میں کون کون لوگ تھے، کون کون ڈائریکٹر تھے، اور یہ بھی اس کمپنی کا ڈائریکٹر تھا. اس کمپنی کی جو کہانی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ 2000 میں بہت ساری فرضی کمپنیاں بنائی گئی تھی، جس میں وہ کمپنیاں گورنمنٹ سے بزنس کے نام پر لون لیتے تھے، انویسٹمنٹ کے نام پر لون لیتے تھے، اور اس کے بعد پھر جو ہے کہتے تھے کہ کمپنی جو ہے گھاٹے میں گیا ہے، جس کے بعد وہ لون واپس نہیں کرتے تھے، جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. کریم بخش کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ایف سی سے ریٹائرمنٹ کے بعد صرف سردار جعفر خان لغاری، جو کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے ہیں، ان کے ساتھ ایز اے سیکورٹی گارڈ کام کیا. ان کا جو فیکٹری تھا وہ پہلے رجسٹرڈ تھا غازی ٹیکسٹائل مل کے نام سے، اور اس کے بعد وہی کمپنی چوٹی ٹیکسٹائل مل کے نام سے اس کا نام تبدیل کیا گیا. لیکن اگر انہوں نے کہیں کام نہیں کیا، اگر یہ کہیں اور انہوں نے ملازمت نہیں کی، اگر یہ وہاں پر صرف سیکورٹی گارڈ رہا، تو ان کے نام پر یہ کمپنی رجسٹرڈ کیسے ہوا؟ کہیں فرضی ان کا نام تو نہیں ڈال دیا گیا؟ اچھا، آپ مجھے یہ بتائیں، آپ وہاں پر ملازمت کرتے تھے، جی سر. کہیں آپ سے آپ کا کوئی شناختی کارڈ لیا گیا ہو، آپ کے ہاتھ کے انگوٹھے کہیں لیے گئے ہوں، کوئی اس طرح کا سر مجھے کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی یاد نہیں ہے سر. ہمارا شناختی کارڈ نقل بھی دفتر میں پڑا رہتے تھے کہ، اور ہم ہر وقت سیکورٹی گارڈ میں تھے، گیٹ میں تھے. مجھے کوئی پتہ نہیں ہے سر کیسے میرے شناختی کارڈ نقل ہو. جو میرے کاغذات تھے وہ شناختی کارڈ نقل لازمی ان کے موجود ہونا چاہیے تھا. اچھا، مجھے آپ یہ بتائیں، آپ نے سالوں کام کیا ہے سردار صاحب کے ساتھ، جی سر. جی تو سردار صاحب کا آپ کے ساتھ رویہ ویسے اوور آل کیسا رہا؟ نہیں سر، وہ ہر وقت ہم گیٹ میں کھڑا ہوتا تھا، ہم لوگ سلام کرتا تھا، وہ آتا تھا جاتا تھا، اور ہمارے ساتھ زیادہ اتنی نہیں ہوتا. اچھا، آپ ان کے زیادہ کلوز نہیں تھے؟ نہیں کلوز نہیں تھے سر. جی. آپ ان کے ساتھ کہاں کہاں جاتے تھے؟ چوٹی زرین جاتا تھا سر، لاہور جاتا تھا، اس کے ادھر دفتر تھا، بڑا دفتر تھا. لاہور میں ان کا دفتر تھا؟ جی جی، ایک غازی ٹیکسٹائل مل کا ادھر دفتر تھا. اچھا، آپ نے لاہور کتنے عرصہ کام کیا؟ لاہور میں تقریباً 2-3 مہینے میں رہ گیا ہوں. لاہور ان کی ڈیوٹی کیا ہے. اچھا، آپ نے لاہور 2-3 مہینے آپ نے ادھر ڈیوٹی کیا ہے سردار صاحب کے دفتر میں. جی جی جی. تو یہ کمپنی بھی اس کا جو ایڈریس دیا گیا ہے وہ لاہور کا دیا گیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں، وہاں پر جو دفتر کا ایڈریس آپ کو پتا تھا کہ سردار صاحب کے دفتر کا ایڈریس کس جی جی، گلبرگ میں. گلبرگ میں تھا؟ جی لاہور گلبرگ میں. جی جی جی. ٹھیک ہے. تو یہ یہاں پر یہ جو کمپنی ہے جو رجسٹرڈ ہوا ہے، اس کا جو آفس ہے تو اس کا کوئی ایڈریس تو نہیں جہاں پر ہے. البتہ یہاں پر باقی جتنے بھی لوگ ہیں جو کہ اس کمپنی کے ساتھ منسلک ہیں، ان میں ڈیرہ غازی خان کا ایک اور شخص بھی ہے جس کا تعلق فورٹ منرو سے ہے. تو وہ بھی اس کا نہیں پتا کہ اس کی کوالیفیکیشن کیا ہے. خیر، اگر وہ بھی ہمارے پاس آیا تو ان کی بھی جو خبر ہے وہ ہم آگے ضرور بھیجیں گے. لیکن اب یہ ایک سوالیہ نشان ہے ہماری حکومت پر، جو کمپنیاں رجسٹرڈ کرنے والے ادارے ہیں ان پر، کہ کس طرح ایک فیک کمپنی جو ہے، فرضی کمپنی بنائی گئی، اور اس کے بعد اس کمپنی کے نام پر گورنمنٹ سے کروڑوں روپے لون لیا گیا، اور پھر وہ لون واپس نہیں ہو سکا. اور جو ملازم سیکورٹی گارڈ تک کے اس وقت ان کے ساتھ کام کرتے تھے، ان کو بھی ان کمپنیوں میں ڈائریکٹرز لگایا گیا، اور وہ چیز ان لوگوں کے خام خیال میں بھی نہیں تھا. اچھا، آپ مجھے یہ بتائیں، آپ وہاں پر کام کرتے تھے، آپ کو تنخواہ کتنی ملتی تھی؟ 800 روپیہ سر دیتے تھے. 800 روپے جی جی. آپ کو تنخواہ دیتے تھے؟ جی جی، مہینے کا 800 روپیہ ہوتا ہے ہمارا. اچھا، آپ نے ان کی بات سنی ہے کہ ان کو 800 روپے ایک مہینے کی تنخواہ دیتے تھے، اور ان کے نام پر 20 کروڑ روپے ادھار لیا گیا. یہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہے. کریم بخش کا یہ مطالبہ ہے حکومت سے، اعلی حکام سے، کہ جو قرضہ ان کے نام پر لیا گیا
اس کی تحقیقات کی جائے اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے اور اصل جو ذمہ داران ہیں ان کو انصاف کے یا قانون کے کٹہرے میں ضرور ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ سردار جعفر خان لغاری جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ تو نہیں ہے, میں اس وقت کریم بخش کے گھر موجود ہوں, ان کے لیے یہ آفر ہے, ان سے ان کا موقف بھی لیں گے. اگر وہ اپنا موقف دینا چاہیں تو وہ بھی ہم ہر وقت حاضر ہیں. ان کا موقف جو اپنے یوٹیوب چینل پر بھی نشر کریں گے اور دیگر بھی اپنے جو سوشل پیجز ہیں وہاں پر بھی. اور اسی بات کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.